کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ای العمل احب الی اللہ، کہ اللہ کے رسول مجھے بتائیے سب سے محبوب عمل اللہ کے نزدیک کون سا ہے؟ جو ہم نیکیاں کرتے ہیں، نیک اعمال کرتے ہیں، ان میں سب سے زیادہ کون سا عمل اللہ کو پسند ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصلاۃ علی وقتہا، وقت پر نماز کی ادائیگی، یہ اللہ کو بہت محبوب ہے۔ دیکھیں اللہ نے اپنا حق بتایا کہ اللہ کا حق یہ اللہ کو بہت پسند ہے کہ وقت پر بندہ نماز پڑھ لے۔ اس کے بعد صحابی رسول پوچھتے ہیں کہ اس کے بعد کون سا عمل سب سے زیادہ محبوب ہے؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بر الوالدین، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے، بہت پسند ہے۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔